لگنا ہوگا کوئی کسی سے نیما حضرود دیئے کبھوں میں لگنا ہوگا ہوا رہا ہے کسی کے آگے کسی کا کہنا نہیں خبر ہے میرے دل میں سہارا خبر ہے میرے دل میں سہارا ایسا ہمیں دنیا نہیں چلے گا وہ آ رہا ہے کہ جس کے آ رہا ہے جس کے آگے Get your hands.